ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा। यकीनन आप लोग अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हर मैदान अमल में कामयाब फरमाए। मैं मशफ़लीन उर्दू मौल्लिमा फिर एक बार आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और सामवेदा ई कलिका प्रोग्राम की ऑनलाइन क्लास में आप तमाम तलबा व तालिबात का दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करती हूँ। खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, मुझे उम्मीद है आप तमाम अपनी अपनी बयास, किताब और क़लम के साथ इस क्लास के लिए तैयार होंगे और इससे पूरी तरह मुस्तफ़ीद होंगे। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? नहीं ना? अभी जान जाएंगे चंद सवालात व जवाबात के ज़रिए। प्यारे बच्चों, यहाँ चंद सवालात पूछूंगी मैं, आपको जवाब देने हैं। पहला सवाल है, देखिए आपकी टीवी स्क्रीन पर, अफसाना लिखने वाले को क्या कहा जाता है? हाँ, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। अफसाना लिखने वाले को अफसाना नवीस या अफसाना निगार कहा जाता है। दूसरा सवाल, मजमून लिखने वाले को क्या कहा जाता है? ये भी सही जवाब दिया आपने। मजमून लिखने वाले को मजमून नवीस या मजमून निगार कहा जाता है। तीसरा सवाल है, देखो बच्चों, अफसाना लिखना क्या कहलाता है? बिल्कुल सही जवाब फरमाया आपने, वेरी गुड, शाबाश। अफसाना लिखने वाले को अफसाना नवीस या अफसाना निगार। अफसाना लिखना, अफसाना लिखना अफसाना नवीसी या अफसाना निगारी कहलाता है। चौथा और आखिरी सवाल बच्चों, मजमून लिखना क्या कहलाता है? वेरी गुड, मजमून लिखना मजमून नवीसी या मजमून निगारी कहलाता है। तो बच्चों, हमारे चारों सवालात में आखिरी सवाल का क्या जवाब है? बिल्कुल सही, मजमून नवीसी या मजमून निगारी। तो आज हम मजमून नवीसी के बारे में पढ़ेंगे बच्चों। आज हम सीखेंगे मजमून की तारीफ़, यानी मजमून किसे कहते हैं, अच्छा मजमून निगार बनने के लिए क्या ज़रूरी है, किन बातों पर अमल करना ज़रूरी है, क्या सीखना ज़रूरी है, ये हम जानेंगे। और मजमून के कितने हिस्से होते हैं, मज़ामीन के मौज़ूआत, यानी कौन कौन से मौज़ूआत पर हम मज़ामीन लिख सकते हैं। मज़ामीन के अक़साम के बारे में भी हम मालूमात हासिल करें कि मजमून कितने किस्म के होते हैं। शख्सी मजमून के बारे में पढ़ेंगे, मालूमाती मजमून के बारे में मालूमात हासिल करेंगे, मौजूदा दौर के अहम मौज़ूआत कौन से हैं ये भी जानकारी हासिल करेंगे। कोरोना वायरस और जहेज़ पर मजमून भी हम देखेंगे। आखिरी में मैं आपको घर का काम भी दूंगी। तो बच्चों, आगे बढ़ते हैं मजमून नवीसी की तरफ। मजमून किसे कहते हैं? मजमून एक ऐसी तहरीर है जिसमें किसी मौजू पर तसलसल के साथ अपने ख़यालात को आसान, खूबसूरत और मौजू अंदाज में इस तरह तसलसल के साथ बयान करना कि पढ़ने वाला उसको बाखूबी समझ जाए। तो तहरीर यानी लिखावट। तो मजमून एक ऐसी लिखावट है जिसमें एक मौजू होता है, चाहे वो मौजू कौन सा भी हो, उस मौजू पर, यानी मजमून का एक नाम होता है, उस नाम को हम बोलते हैं मौजू। तो उस मौजू पर अपने ख़यालात को, यानी हमारे उसके बारे में क्या क्या ख़यालात हैं, जैसे माहौल की आलूदगी एक मौजू है, उसके ऊपर हमको अगर मजमून लिखना है तो उसके बारे में हमारी मालूमात और हमारे ख़यालात को क्या करना है, हम आसान अल्फाज में लिखना है और ख़ूबसूरत और मौजू अंदाज में लिखना है, यानी पढ़ने के बाद पढ़ने वाले को समझ में आए, अच्छी तरह से समझ में आए और वो मजमून निगार की तारीफ़ करे। अगला है, अच्छा मजमून निगार बनने के लिए क्या ज़रूरी है? तो देखो बच्चों, अच्छा मजमून निगार बनने के लिए ज़ख़ीरा अल्फाज व मालूमात के साथ साथ वसी मुताला और मश्क़ ज़रूरी है। तो मजमून निगार बनना आसान नहीं है, बल्कि हमें मज़ामीन लिखने के लिए, अच्छा मजमून निगार बनने के लिए
ذخیرہ الفاظ یعنی الفاظ کا ذخیرہ، بہت سے الفاظ کے معنی ہمیں کیا ہے یاد ہونے چاہیے، معلوم ہونے چاہیے، اور اس کو لکھتے وقت استعمال کا طریقہ بھی ہمیں آنا چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ وسیع مطالعہ نے بہت زیادہ ہم کو اس چیز کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے۔ جیسے آپ علم کے اوپر مضمون لکھ رہے ہیں یا پھر کسی معلوماتی مضمون جیسے شعر یا ہاتھی کے اوپر مضمون لکھ رہے ہیں، آپ ہندوستان کی فصل گنا اس کے اوپر مضمون لکھ رہے ہیں، تو جب تک ہم کو ان چیزوں کے بارے میں وسیع مطالعہ نہیں رہتا یا پھر زیادہ معلومات نہیں ہوتی، ہم اس چیز کے بارے میں مضمون نہیں لکھ سکتے۔ یعنی جس چیز کے بارے میں ہم کو مضمون لکھنا ہے پہلے اس کے بارے میں ہمیں معلومات اکٹھا کرنی چاہیے۔ تو اگلے دیکھو مضمون کے کتنے حصے ہوتے ہیں۔ مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ تمہید یعنی شروعات، یعنی مضمون کیسا شروع کرنا، اس میں ہم جانیں گے نفس مضمون یعنی جس مضمون کے لکھنا ہے ہم کو اس کے بارے میں یعنی معلومات نفس مضمون میں فراہم کی جاتی ہیں۔ اور مضمون کا آخری حصہ ہے خاتمہ، اس میں کیا ہے یعنی اپنی رائے اور مشوروں کا اظہار کیا جاتا ہے۔ تمہید مضمون کا اہم اور پہلا حصہ ہے۔ اس حصے میں نہایت پر اثر اور عمدہ انداز میں مضمون کا تعارف پیش کیا جاتا ہے۔ جیسے مضمون کا تعارف، مضمون کے موضوع کے لحاظ سے ابتدا کرنا چاہیے۔ جیسے مضمون ہے ماحول کی آلودگی، تو ماحول کی آلودگی کے حساب سے آپ اس کی ابتدا کرنا، اس کی تعریف کیا ہے تمہید میں آپ کو پیش کرنی چاہیے۔ جیسے ماحول یعنی انسان کے آس پاس پائی جانے والی چیزوں کو ماحول کہتے ہیں، یا پھر کرۂ ارض پر جاندار اور بے جان چیزوں کے مجموعے کو ماحول کہتے ہیں۔ آلودگی، ملاوٹ یا گندگی کو آلودگی کہتے ہیں۔ ماحول میں پائی جانے والی یعنی چیزوں میں اگر ملاوٹ ہو تو اس کو ماحول کی آلودگی کہتے ہیں۔ اس طرح سے آپ اس کی تعریف کریں گے۔ جہیز ہے، جہیز کی یعنی تعریف، جہیز کسے کہتے ہیں تمہید میں شروع کریں گے آپ۔ تعلیم نسواں ہے تو تعلیم نسواں کیا ہے، کسے کہتے ہیں، کسی قول سے بھی آپ شروع کر سکتے ہیں۔ جیسے کوئی اصلاحی یا معاشراتی مضمون ہو تو کسی حکایت یا قول سے ابتدا کرنا مناسب ہے۔ یعنی کوئی اصلاحی مضمون ہے، جیسے آج کل کیا ہے عورتوں کو کی تعلیم پر زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی، تو تعلیم نسواں ایک اصلاحی مضمون ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو لکھنا ہے تو آپ کسی قول سے بھی اس کی ابتدا کر سکتے۔ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ تعلیم جتنی آدمیوں کے لیے ضروری ہے اتنی ہی عورتوں کے لیے ضروری ہے۔ اس طرح سے آپ تعلیم نسواں جو مضمون ہے اس کی تمہید کر سکتے ہیں۔ نفس مضمون، یہ مضمون کا درمیانی حصہ ہوتا ہے، یہ یعنی درمیانی بھی ہے اور مضمون کا دوسرا حصہ بھی ہے۔ اسے مضمون کی ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے۔ ریڑھ کی ہڈی جانتے ہو بچوں، انسان کے پیٹ میں ہوتی ہے ریڑھ کی ہڈی، اگر وہ نہ ہو یا پھر خراب ہو جائے تو انسان کیا ہے چلنے پھرنے کے لائق نہیں ہوتا۔ یعنی انسان کو حرکت دینے والی، انسان کو کام و کاج کے لائق رکھنے والی یہ جو ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، یعنی نفس مضمون نہیں ہے تو مضمون ہی نہیں ہے۔ سمجھ میں آیا آپ کو؟ تو اس لیے اس کو ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے۔ اس حصے میں موضوع سے متعلق تفصیلی معلومات بیان کی جاتی ہے، یعنی جس پر آپ لکھ رہے ہیں، جیسے جہیز کے بارے میں، تعلیم نسواں، ماحول کی آلودگی یا پھر کرونا وائرس کے بارے میں اگر آپ لکھ رہے ہیں تو اس کے متعلق تفصیل سے معلومات آپ نفس مضمون میں فراہم کر سکتے ہیں۔ یہ حصہ جس قدر مربوط ہوگا اس قدر پر اثر ہوگا۔ تو اس حصے میں ٹوٹے پھوٹے جملوں کا استعمال نہیں کرنا ہے آپ کو، بلکہ مربوط ایک جملے کا تعلق دوسرے سے ہونا چاہیے۔ جیسے آپ ٹیلی ویژن کے فائدے اور نقصانات لکھ رہے تو نفس مضمون میں لکھیں گے آپ فائدے اور نقصانات، تو آپ فائدے لکھ رہے، لکھتے لکھتے ٹیلی ویژن کے فائدے کے ساتھ ساتھ آپ انٹرنیٹ کے فائدے یا موبائل کے فائدے اس میں 1-2 ڈال دیے، تو یہ مربوط نہیں ہے، جڑا ہوا نہیں ہے، اس سے تعلق رکھتے ہوئے جملے نہیں ڈالے آپ، بلکہ دوسرے مضمون سے تعلق رکھتے ہوئے جملے اس میں شامل کر دیے، تو یہ مضمون اچھا نہیں کہلاتا۔ جس بارے میں ہم مضمون لکھ رہے اسی بارے میں ہم آپ کو معلومات فراہم کرنی ہے۔ اس حصے میں خوبیاں اور خامیوں کا بھی ذکر کیا جاتا ہے۔ خوبیاں، خامیاں یعنی اچھائیاں اور برائیاں، جیسے موبائل کی خوبیاں خامیاں یا فائدے نقصانات، یا پھر ٹی وی کی خوبیاں خامیاں، یعنی ہر چیز کی خوبیاں خامیاں وغیرہ ہم اس مضمون میں لکھ سکتے ہیں۔ یہ حصہ طویل ہوتا ہے، طویل یعنی لمبا ہوتا ہے، اس لیے اس کو کئی پیراگراف میں تقسیم کر کے لکھنا چاہیے بچوں، یعنی ایک پیراگراف میں نہیں لکھنا ہے، ہم کو کئی پیراگراف میں تقسیم کر کے لکھنا ہے۔ خاتمہ دیکھو، مضمون کا تیسرا اور آخری حصہ خاتمہ ہے، اس کو خاتمہ پڑھنا ہے بچوں۔ یہ مضمون کا آخری حصہ ہوتا ہے۔
اس میں مضمون نگار کو اپنے خیالات کا نچوڑ پر اثر انداز میں لکھنا ہوتا ہے. یعنی آپ مضمون لکھ رہے ہیں تعلیم نسواں کے بارے میں، تو آپ مضمون لکھ کر کیا بتانا چاہتے ہیں قاری کو؟ آپ کا مضمون لکھنے کا مقصد کیا ہے؟ تو آپ کے خیالات کا جو نچوڑ ہے وہ آخر میں آپ کو لکھنا ہے. یعنی آپ پڑھنے والوں کو ایک صلاح مشورہ بھی دے سکتے ہیں کہ تعلیم نسواں کی وجہ سے سماج میں ہم کیسا سدھار لا سکتے ہیں، تعلیم نسواں کیوں ضروری ہے. یہ آپ کے خیالات آپ خاتمے میں پیش کریں گے تاکہ پڑھنے والا متاثر ہو اور آسانی سے مضمون کے موضوع پر اپنی رائے قائم کر سکے. یعنی اچھے انداز میں آپ کو آپ کی رائے مشورہ، آپ کے خیالات پیش کرنا ہے تاکہ پڑھنے والا آسانی سے سمجھ جائے کہ آپ اس کو کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. تو دیکھو آگے بڑھیں گے ہم. مضمون کن کن موضوعات پر لکھا جا سکتا ہے؟ مضمون مختلف موضوعات پر لکھا جا سکتا ہے، جیسے سماجی موضوعات پر بھی ہم لکھ سکتے ہیں، سیاسی موضوعات پر لکھ سکتے ہیں، مذہب کے بارے میں مذہبی موضوعات پر لکھ سکتے ہیں، اصلاحی سدھارنے کی غرض سے بھی ہم لوگوں کو اس پر بھی موضوعات لکھ سکتے ہیں، جغرافیائی معلومات سے متعلق بھی ہم مضامین لکھ سکتے ہیں. اگر مضمون میں مذہب، سماج، سیاست اور سائنس سے متعلق کسی اہم مسئلے پر اظہار خیال کرنا ہو تو مسئلے کی غرض و غایت، اس کے نتائج اور اس کے حل سے متعلق تجاویز پیش کیے جاتے ہیں. یعنی آپ کو مذہب کے بارے میں لکھنا ہے یا سماج یا سیاست یا سائنس میں سے کسی کے بھی بارے میں مضمون لکھنا ہے تو آپ مضمون کیوں لکھ رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے وہ پیش کرنا ہے آپ کو، اور اس کے نتائج کیا ہیں اور اس کو ہم کس طرح سے حل کر سکتے ہیں، اس سے متعلق تجاویز پیش کرنا چاہیے. تجاویز جمع ہے تجویز کی، تجویز یعنی صلاح مشورے. تو صلاح مشورہ بھی آپ دے سکتے ہیں سائنسی مضمون، مذہبی اور سیاسی سماجی مضمون میں. تو اگلے سوال ہے مضامین کے اقسام، یعنی کتنے قسم کے ہو سکتے ہیں مضامین؟ شخصی مضمون ہو سکتا ہے، جیسے آپ نے شخصی مضمون پڑھا مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں نہم جماعت میں 10th میں پڑھا طوطی ہند امیر خسرو، یہ کیا ہے؟ شخصی مضمون ہے، کسی فرد کے اوپر لکھتے ہم. معلوماتی مضمون جیسے زعفران آپ نے پڑھا ہے وہ معلوماتی مضمون ہے، یعنی کسی چیز کے بارے میں آپ کو کیا ہے معلومات دی جاتی ہے. تفریح مضمون اوٹی کے بارے میں آپ نے پڑھا اور مہابلیشور آپ کو اس مقامات کی کیا ہے تفریح بھی کرائی گئی. پھر مزاحیہ مضمون آپ نے پڑھا نہم جماعت میں، یعنی ہنسی مذاق کے ذریعے طنز کیا جاتا ہے ایسے مضامین میں. اور 10th میں سویرے جو کلام میری کھلی پڑھا. اور سائنسی مضمون جیسے لیزر شعاعیں کیا ہیں، آپ کو سائنس کے بارے میں بھی کیا ہے معلومات دی گئی. اور سماجی مضمون وغیرہ یعنی سماج کے بارے میں مختلف قسم کے ہو سکتے ہیں. شخصی مضمون میں کیا کیا ہونا چاہیے؟ جس شخص پر مضمون لکھا جا رہا ہے اس کا تعارف، خاندانی حالات، اس کی شخصیت میں جو کیا خوبیاں ہیں وہ، اور زندگی کے اہم واقعات، یعنی اس کی زندگی سے تعلق رکھنے والے اہم واقعات کو بیان کرنا ضروری ہے. جیسے آپ ٹیپو سلطان کے بارے میں مضمون لکھنا ہے تو آپ کو پہلے ان کا تعارف پیش کرنا ہوگا، پھر ان کے یعنی کب کہاں پیدا ہوئے اور ان کے خاندانی حالات کیسے تھے، ان کی شخصیت میں کیا کیا خوبیاں تھیں، ان کی زندگی کے اہم واقعات، ان کا رہن سہن کا طریقہ، یہ تمام باتیں آپ کو پیش کرنی ہوں گی. معلوماتی مضمون دیکھیے بچوں، جس چیز سے متعلق لکھا جا رہا ہے اس کا تعارف، جیسے آپ گنے کے بارے میں لکھ رہے ہیں یا پھر گیہوں کے بارے میں لکھ رہے ہیں، ایک معلوماتی مضمون ہے. یا پھر شیر اور ہاتھی کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو پہلے اس کا تعارف. یا پھر جیسے زعفران آپ نے پڑھا معلوماتی مضمون، اس کے فوائد ہے، پھر اس کے نقصانات ہیں اور اس کے نتائج کے بارے میں مدلل انداز میں حقائق بیان کرنا ہے آپ کو. مدلل انداز یعنی دلیل کے ساتھ کہ یہ بات سچی ہے، اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے، بلکہ آپ کو دلیل کے ساتھ بیان کرنا ہے. اور اس کی اصلیت حقیقت جو ہے وہ آپ نہیں ہے، اس سے فائدہ نہیں ہوتا تو آپ نہیں بیان کر سکتے. جیسے آپ انگور کے بارے میں لکھ رہے تو پھر اس کے فائدے کے بارے میں لکھ رہے کہ اس سے کھانے سے آنکھوں کی بینائی کیا ہے تیز ہوتی ہے. انگور کے 2 قسمیں ہیں، تو آپ جو صحیح ہے وہی لکھ سکتے ہیں. آپ نہیں ہے اس سے وہ فائدہ ہم آپ کو نہیں مل رہا تو آپ اس کے بارے میں خواہ بڑھا چڑھا کر نہیں لکھ سکتے. تو ایسے مضامین میں خیالی طوطے مینا اڑانے کی گنجائش نہیں ہوتی، یعنی ہمارے خیال میں جو بھی آ رہا ہے چلو لکھ دیں گے، سچ ہے کہ نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ جو حقیقت ہے وہی ہم معلوماتی مضمون میں لکھ سکتے ہیں. ہر بات حقیقت پر مبنی ہونی چاہیے.
तो बच्चों यहाँ पर हम सरगर्मी करेंगे। मौजू जवाब का इंतखाब करना है। मजमून के कितने हिस्से हैं? अलीफ 2, बे 3, जीम 4, दाल 5। बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। मजमून के 3 हिस्से हैं। अगला सवाल है, ये मजमून का पहला हिस्सा है। अलीफ नफ्से मजमून, बे इख्तिताम, जीम खातिमा, दाल तमहीद। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, तमहीद। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। मजमून का दरमियानी हिस्सा होता है नफ्से मजमून, खातिमा और तमहीद, इख्तिताम। बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, नफ्से मजमून। तो अगले सवाल की जानिब हम बढ़ते हैं। मजमून की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है तमहीद को। बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, नफ्से मजमून को रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। मजमून का आखिरी हिस्सा होता है तमहीद, नफ्से मजमून, खातिमा, इख्तिताम। वेरी गुड, खातिमा। तो बच्चों अगले ये इस तरह के सवालात के जवाबात आपको मजमून नवेसी ताल्लुक़ रखने वाले मारूज़ी सवालात में एक मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है, जिसको आप अच्छे से याद कीजिए, पढ़िए। और सरगर्मी नंबर 2 में क्या है, इसके 3 नंबर में पूछा जा सकता है ख़वाइद के तौर पर सवालात। मजमून की तारीफ़ करते हुए उसके हिस्सों के नाम लिखिए। मजमून एक ऐसी तहरीर है जिसमें किसी मौजू पर अपने ख़यालात को आसान, खूबसूरत और मौजू अंदाज में इस तरह तसलसल के साथ बयान करना कि पढ़ने वाला उसको बाखूबी समझ जाए। मजमून के 3 हिस्से हैं, तमहीद, नफ्से मजमून, खातिमा। दूसरा सवाल, मजमून किन किन मौज़ूआत पर लिखा जा सकता है? अभी हमने पढ़ा मजमून समाजी, सियासी, मजहबी, इस्लाही और जोग्राफियाई मौज़ूआत पर लिखा जा सकता है। अगला सवाल, शख्सी मजमून में क्या बयान करना ज़रूरी है? यानी किसी शख्स के ऊपर जब हम मजमून लिखते हैं तो क्या क्या हमको लिखना ज़रूरी है? बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। उसके शख्सी मजमून में जिस शख्स पर मजमून लिखा जा रहा है उसका तारुफ, ख़ानदानी हालात, शख्सियत और ज़िंदगी के अहम वाक़यात बयान करना ज़रूरी है। मालूमाती मजमून में क्या क्या लिखना चाहिए? मालूमाती मजमून जैसे ज़ाफ़रान आप पढ़े, मालूमाती मजमून में क्या क्या लिखना चाहिए? मालूमाती मजमून में जिस चीज़ पर मजमून लिखा जा रहा है उसका तारुफ, फ़वाइद, नुक़सानात, इस्तेमालात और उसके नताइज के बारे में मुदल्लिल अंदाज में हक़ाइक़ बयान करना चाहिए। तो देखो बच्चों, हम यानी कोरोना वायरस पर मजमून देखेंगे। अब हमने अभी मजमून किसे कहते हैं, मजमून की तारीफ़ पढ़ा। मजमून के 3 हिस्से जो तमहीद, नफ्से मजमून और ख़ातिमा है। तमहीद में क्या है, मजमून की तारीफ़ होनी चाहिए, और नफ्से मजमून में मजमून के बारे में आपके ख़यालात यानी सिलसिलावार बयान होने चाहिए, और ख़ातिमे में आपके ख़यालात का निचोड़ होना चाहिए। आपका सलाह मशवरा, ज़ाती राय क्या है वो भी आप पेश करना है। तो कोरोना वायरस में यहाँ पर मजमून है, मैं आपको मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। तमहीद देखो बच्चों, मैं किस तरह से करें कोरोना वायरस की। आप ये मौजू है, अभी चल रहा है कोरोना वायरस और आप तमाम जानते भी हैं, लेकिन उसको कैसा लिखना, सिलसिलावार कैसा लिखना है ये देखिए आप। कोरोना वायरस जिसे आम तौर पर कोविड-19 कहा जाता है, कोरोना वायरस सबसे छोटा लेकिन सबसे ख़तरनाक वायरस है। ये वायरस सबसे पहले इंसान की सांसी निज़ाम को नुकसान पहुंचाता है। कोरोना वायरस की शनाख्त पहली बार दिसंबर 2019 को चीन के शहर वुहान में हुई थी। देखो बच्चों, तारीफ़ कैसा हो रही, यानी उसको क्या कहा जाता है, कोविड-19 भी कहा जाता है, और सबसे छोटा सबसे ख़तरनाक वायरस है। और ये वायरस इंसान के सांसी निज़ाम को मुतासिर करता है, नुकसान पहुंचाता है। और ये पहली बार दिसंबर 2019 में इसकी शनाख्त हुई थी। आलमी इदारा सेहत ने 11 मार्च 2019 में कोरोना वायरस को एक वबाई बीमारी यानी मुहलिक बीमारी करार दिया है। तो ये हो गई तमहीद, मजमून की तारीफ़। तो इसी तरह आप कोई भी मजमून लिखें तो पहले उस मजमून के मुतालिक उसकी तारीफ़ पेश करना।
तमहीद हो गया। आप नफ्से मजमून देखेंगे, यानी कोरोना वायरस का नफ्से मजमून। इसमें आपको अपने ख्यालात पेश करना है। कोरोना वायरस ने सारी दुनिया के लोगों में खौफ व हिरास पैदा कर दिया है। चीन से निकलने वाली वबा ऐसी सूरत इख्तियार कर लेगी, ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं था। इस वबा के खौफ से पूरी दुनिया का निज़ाम दरहम बरहम हो गया है। माशियात पर भी इसका गहरा असर पड़ा। लॉकडाउन ने अब तक लाखों अफराद की जानें ली हैं और सिलसिला अभी जारी है। इससे बचने के लिए हुकूमत ने मास्क और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करने की अपील की है। साथ ही साथ सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखने को कहा गया है। बावजूद इसके आज भी लोग बेपरवाह होकर घूम रहे हैं, जिससे पता चलता है कि लोगों ने खुद को इस खौफ से आज़ाद कर लिया है। यानी आपके तमाम ये ख्यालात, आपकी जानकारी क्या है, नफ्से मजमून में है। आगे देखते हैं। कोरोना वायरस सांस के ज़रिए इंसान के अंदर दाखिल हो जाता है, जिसकी वजह से ज़ुकाम और सर दर्द और सांस लेने में परेशानी होती है। मुश्तबा मरीज़ों से मेलजोल रखने वाले अफराद में इस वायरस की मुंतकली का ख़तरा बढ़ जाता है। यानी जिस मरीज़ को ये मर्ज़ लाहिक हुआ है, उससे मिलने जुलने से दूसरों को भी ये मर्ज़ हो सकता है। अगर मर्ज़ बढ़ जाए तो निमोनिया हो जाता है, और निमोनिया बढ़ जाए तो मरीज़ों की मौत भी हो सकती है। माहिरीन सेहत के मुताबिक इन्फेक्शन से अलामत ज़ाहिर होने तक 14 रोज़ लगते हैं। लिहाजा ऐसे मरीज़ों में वायरस की तस्दीक के लिए उन्हें अलग थलग रखा जाता है। सेहतमंद अफराद जब कोरोना वायरस के मरीज़ों से हाथ मिलाते हैं या गले मिलते हैं तो ये वायरस हाथ और सांस के ज़रिए उनके जिस्म में दाखिल हो जाता है। तिबी माहिरीन यानी डॉक्टरों का कहना है कि ये वायरस इंतहाई सरअत तेज़ी के साथ एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल हो जाता है। लिहाजा इस वायरस में मुब्तला मरीज़ों का इलाज करने वाले तिबी अमले को भी इंतहाई सख्त हिफाजती इक़दामात करने पड़ते हैं। माहिरीन सेहत के मुताबिक बाकायदगी से हाथ धोना, मास्क का इस्तेमाल, खांसी और छींक के वक्त रुमाल का इस्तेमाल इस वायरस से इंसान को महफूज बनाता है। कोरोना वायरस के मुश्तबा मरीज़ों से बग़ैर हिफाजती इक़दामात यानी दस्ताने या मास्क पहने बग़ैर मिलने से गुरेज की भी हिदायत की गई है। माहिरीन सेहत के मुताबिक गोश्त और अंडों को अच्छी तरह पकाना भी हिफाजती तदाबीर में शामिल है। बच्चों, हम इस मज़मून में यानी नफ्से मज़मून में कोरोना वायरस की वजह से क्या क्या परेशानियां हुई लोगों को, फिर वो कैसे फैलता है और उससे बचने के लिए हम क्या क्या करना, ये तमाम बातों को पढ़े। अब हम क्या करेंगे, मज़मून का इख्तिताम करेंगे, ख़ातिमा यानी हमारे ख़यालात का निचोड़, यानी हम लोगों को क्या है हिदायत या अपनी राय हम दे सकते हैं। चौकस रहें, सेहतमंद रहें और कोरोना से दूर रहें। हुकूमत की जानिब से उठाए गए इक़दामात और रहनुमा उसूलों पर अमल करें। अपनी ज़िंदगी फितरत के मुताबिक गुजारें ताकि हम इस मुहलिक बीमारी से बच सकें। आज तक हम बहुत सी वबाओं को शिकस्त दे चुके हैं, तो फिर ये क्या बड़ी बीमारी है। तो इसी तरह हम अगला मज़मून देखते हैं बच्चों, जहेज़ के बारे में। फिर जहेज़ की तमहीद क्या होनी चाहिए, देखें। जहेज़ लफ्ज़ अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ तजहीज़ से मुश्तक़ है, यानी तजहीज़ अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, उससे हम जहेज़ ले लिए हैं, जिसके माना सादा तौर पर सामान तैयार करना या इंतज़ाम करना या फिर कफन दफन के लिए तैयारी करना के हैं। ये जहेज़ के असली माने हैं, लुग़त में अगर तलाश करें तो ये मिलते, लेकिन हम उसके मुरादी माने क्या लिए जहेज़ के। हमारी इस्तिलाह में जहेज़ से मुराद वो तोहफ़ा या तहाइफ हैं जो दुल्हन वालों की तरफ से दूल्हे को दिया जाता है, जिसमें नक़द रक़म, पलंग, अलमारी, गाड़ी और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया शामिल हैं। नफ्से मज़मून, ये हो गई मज़मून की तारीफ़। मज़मून की तारीफ़ के बाद हम यानी तमहीद के बाद नफ्से मज़मून पर नज़र डालते हैं। पहले ज़माने में लोग शादी के वक्त अपनी बेटी को ज़रूरत ज़िंदगी के सामान तोहफ़ा में दिया करते थे। मकसद ये था कि लड़की अपनी ज़िंदगी का आगाज़ अच्छे ढंग से कर सके।
لیکن آج ہمارے معاشرے میں جہیز کو نکاح کا لازمی جز تصور کر لیا گیا ہے، جس کے بغیر بیٹی رخصت ہی نہیں کی جا سکتی۔ آج خواتین جب اپنے بیٹے یا بھائی کے لیے لڑکی کا انتخاب کرتی ہیں تو ایسے گھرانوں کو ترجیح دیتی ہیں جو خوب بھر بھر کر سامان دینے کی سکت رکھتے ہوں۔ کچھ گھرانے تو انسانیت کی ساری حدیں پھلانگ کر جہیز کے نام پر ایک لمبی چوڑی فہرست بیٹی کے والدین کو تھما دیتے ہیں، اور والدین ان کی مانگیں پوری کرتے ہوئے اپنی بیٹی کو ودا کرتے ہیں، اور کئی سالوں تک اس قرض کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھائے پھرتے ہیں جو انہوں نے اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں بکھیرنے کے لیے لیا تھا۔ یہ موجودہ سماج میں جو جہیز کے بارے میں چل رہا، جو پریشانیاں ہو رہی، یہ تمام خیالات جو ہم دیکھ رہے ہیں، اسی کو ہم کیا ہیں نفس مضمون میں نہایت آسان اور موضوع انداز سے کیا ہے ہم کو پیش کرنا ہے۔ شادی تو ایجاب و قبول کا ایسا بندھن ہے جو نہایت آسانی سے قائم ہو سکتا ہے، یعنی شادی اسلام میں بالکل آسان طریقے سے رکھی گئی ہے، لیکن ہم اس کو کیا ہے مشکل بنا لیے۔ مگر جہیز کی رسم نے ایک خوفناک حقیقت میں بدل دیا ہے، یعنی اس آسان بندھن کو کیا ہے ہم مشکل کر دیے ہیں۔ یہ ایک ایسی خوفناک حقیقت ہے جسے پورا کرنا ہر ماں باپ کے بس کی بات نہیں۔ کتنی ہی بیٹیاں جہیز نہ ہونے کی وجہ سے گھر میں بیٹھی بوڑھی ہو جاتی ہیں، اور کتنی ہی جگہوں پر کم جہیز لانے کی وجہ سے بیٹیوں کی زندگی عذاب بنا دی جاتی ہے۔ تو یہ ہم آئے دن اخباروں میں کیا ہے پڑھتے رہتے ہیں، تو ہم پڑھی ہوئی چیزوں کو اپنے خیالات کو کیا ہے نفس مضمون میں لکھ سکتے ہیں۔ مار پیٹ کے علاوہ بعض دفعہ جہیز کی کمی کتنی ہی بیٹیوں کو زندہ جلا دینے کا۔ مزے کی بات تو یہ ہے کہ اگر جہیز یا دیگر سامان کی لین دین پر روکا ٹوکا جائے، یعنی لوگوں کو ہدایت کرے کہ جہیز نہیں لینا نہیں دینا، تو وہ جھٹ سے کہتے ہیں کہ مثالیں دینے لگتے ہیں۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو اپنی صاحبزادی کی حضرت فاطمہ کو جہیز دیا تھا۔ اب ان کو یہ بات کون سمجھائے کہ اسلام میں جہیز کا تصور ہی نہیں ہے۔ جہیز خالصتاً ہندوانہ رسم ہے جو ہمارے معاشرے کی جڑوں میں سرایت کر گیا ہے۔ شریعت میں جہیز کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ اوپر سے ہمارا اہل علم طبقہ یعنی پڑھے لکھے لوگ، تعلیم یافتہ لوگ بھی اسے حضرت فاطمہ سے منسوب کرتے ہیں، حالانکہ یہ بات شروع سے ہی سرے سے ہی درست نہیں ہے، شروع سے ہی یہ بات غلط ہے، کیونکہ وہ اشیاء تو ان پیسوں سے خریدی گئی تھی جو حضرت علی نے مہر میں ادا کیے تھے۔ غلطی سے اسے جہیز کی شکل دے دی گئی ہے جو آج مروج ہے، یعنی رائج ہے، چل رہا ہے۔ خاتمہ دیکھو بچوں، ہمارے خیالات کو ہم پیش کریں، آپ کے خیالات الگ ہو سکتے ہیں اور آپ کے دماغ میں زیادہ ہو سکتے ہیں، تو آپ بھی اس کو لکھ سکتے ہیں، یعنی نفس مضمون کو آپ طویل کر سکتے ہیں، بڑھا کر سکتے ہیں، لیکن خیالات میں ربط ہونا چاہیے، خیالات مضمون کے موضوع کے لحاظ سے ہونے چاہیے۔ خاتمہ دیکھو، یعنی ہماری رائے، ذاتی رائے، ہمارے خیالات کا نچوڑ، ایک صلاح مشورہ پڑھنے والے کو، یہ مضمون لکھنے کا ہمارا مقصد کیا ہے۔ ہمارے معاشرے سے جہیز کی فرسودہ رسم یعنی بیہودہ پرانی رسم کو ختم کرنے کے لیے صرف لفظی باتوں یا کتاب میں لکھے ہوئے قانون کی ضرورت نہیں، بلکہ نیک نیتی کے ساتھ عملی اقدام کی ضرورت ہے۔ ہدایت دے رہے ہیں آپ، صرف کتابوں میں لکھنے سے یا پھر بولنے سے، ہدایت کرنے سے نہیں ختم ہوتی، بلکہ ہم آپ کو خود اسے آگے آنا چاہیے۔ اس کے لیے اس سلسلے میں ہم سب کو اپنی ذاتی اصلاح اور سمجھ بوجھ کی نہایت ضرورت ہے۔ ہم خود پہلے اپنی ذاتی اصلاح کرنا، ہم خود پہلے جہیز نہیں لینا، اس کے بعد ہم دوسروں کو یعنی ہدایت دے سکتے ہیں، تاکہ بیٹی کے والدین کا معاشی استحصال نہ ہو اور کم جہیز لانے کے نام پر چولہا پھٹنے کا کوئی واقعہ وقوع پذیر نہ ہو سکے۔ تو بچوں، دو مضمون کرونا وائرس اور جہیز یعنی لکھ کر میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ اس میں خاتمہ یعنی تمہید کس طرح سے کرنی چاہیے، نفس مضمون میں کیا کیا لکھنا ہے، اور آپ مضمون کا خاتمہ کس طرح سے کریں گے۔ تو آئیے ہم اپنے آخری قدم کی طرف بڑھتے ہیں جو ہے گھر کا کام۔ ہندوستان کی فصلوں جیسے گنا، ربر پر مختصر مضمون لکھنا ہے۔ یہ معلوماتی مضمون ہے بچوں، گنے کے بارے میں آپ معلومات کیجئے، ربر کے بارے میں معلومات حاصل کر کے اس کے اوپر مضمون لکھیے۔ ذیل میں سے کسی دو شخصیات پر مضمون لکھنا ہے، یہ شخصی مضمون ہے، آپ ان کے بارے میں معلومات اکٹھا کر کے مضمون لکھنے کی کوشش کیجئے۔ مولانا ابوالکلام آزاد، پنڈت جواہر لال نہرو، گاندھی جی، ان میں سے کسی دو پر آپ کو مضمون لکھنا ہے۔
تو بچوں مجھے امید ہے آپ مضمون کی تعریف، مضمون کے حصے اور مضمون کن کن موضوعات پر لکھا جاتا ہے اور اچھا مضمون نگار بننے کے لیے کیا کیا ضروری ہے، یہ سب چیزوں کے بارے میں جانکاری حاصل کریں، اس کلاس سے اچھی طرح فائدہ اٹھائے ہوں گے۔ تو اسی امید کے ساتھ میں یہاں پر اپنی کلاس کا اختتام کرتی ہوں۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ अनुदिन